ایک عالم فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی بصیرت کے باعث کچھ چیزوں کا مشاہدہ کیا ہے کہ انسان کی بے دینی کی مومن کی تین میں نے بڑی وجوہات پرسنٹیج وائز نکالی. پرسنٹیج وائز کہ آخر کیا ہے لوگ دین سے تمام چیزیں سننے کے بعد بھی بے دینی کیوں ان کے اندر آتی. کہنے میں نے ازروح بصیرت تین چیزیں دیکھی ہیں. کہا کہ پہلی چیز اس کے اندر 80% مال حرام کا دخل ہے, یہ جو جسموں کے ہمارے اندر جاتا ہے. اب کسی بھی وجہ سے جاتا ہو, مسائل پتہ صحیح نہیں ہے, خم سم پہ واجب الادا ہے, پتہ نہیں کون کون سے واجبات واجب الادا ہیں, اور اسکیموں کے اندر جو پیسہ آ رہا ہے, ملازمت و کاروبار کے اندر انسان مثلا جاب کے لیے جاتا ہے وہاں سے جلدی بھاگ جاتا ہے, ڈنڈی مارتا ہے, مال حرام اس کے جسموں کے اندر, جو رشتہ داروں کے گھر جاتا ہے وہاں ان کے پاس مشکوک اور حرام مال ہوتا ہے وہ جسموں کے اندر چلا جاتا ہے. تو کہتے ہیں کہ میں نے بے دینی کی وجہ میں 80% مال حرام کو پایا ہے. پہلی وجہ 80% مال حرام, اور اس کے بعد کا 10% یہ ہے بے نمازی کے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا. اب چاہے آپ جتنے بھی بازاروں, جتنے یہ بازاروں کے کھانے بڑھتے چلے جا رہے ہیں, وہاں جتنے افراد ہیں کیا وہ سب نمازی آپ کو نظر آتے ہیں؟ تقریباً 99.99% ایسے افراد ہیں کہ جو نماز پڑھتے ہی نہیں, نجاست و طہارت کا خیال نہیں کرتے. ان کے ہاتھ کا بنے ہوئے کھانے کے اندر ایک ایسی بے برکتی ہے جو روحانی طور پہ بہت پیچھے لے جاتی ہے آپ کا. 10% اس کا دخل, 80% مال حرام کا دخل ہے, 10% بے نمازی کے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا کھانے کا دخل بے دینی کی وجہ. چاہے وہ خواتین ہیں, وہ گھر میں نجاست و طہارت کے مسئلوں کا خیال اس لحاظ سے نہ کریں, یا اپنے ایام کے لحاظ سے نمازوں کے اندر کمی بیشی کریں, روزے نہیں رکھ رہی ہیں جبکہ استحاضہ کا مسئلہ ہے, وہ اس کو بھی حیض سمجھ کے مثلا اس کو ترک کیے ہوئے, وغیرہ وغیرہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ وہ اس کے اندر بے نمازی بے روزے اس کے اندر آ جاتی ہیں. اور فرماتے ہیں کہ تیسری وجہ وہ یہ ہے کہ صحبت نیک سے انسان دوری اختیار کر لے. 10% میں نے اس کو وجہ سمجھا, ازروح بصیرت میں نے حاصل کی یہ چیز, کہ تین سب سے بڑی وجوہات ہیں. یعنی انسان اگر واقعی صحبت نیک حاصل کر لے نا, تو فوراً اس کو احساس ہوگا نہیں مال حرام پہ مجھے نہیں جانا ہے. پھر اس کو یہ احساس ہوگا مجھے تبلیغات کرنی ہے, تو کم سے کم اپنی بیوی اطراف کے افراد ان کو کرے گا کہ نماز کے عادی ہو جائیں, تاکہ کم سے کم ان کے ہاتھ کا بنا ہوا بے نمازی کے ہاتھ کا کھانا نہ جائے. تو یہ صحبت نیک سب سے اہم ترین چیز ہے اگر اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں.